मोहतरम नाज़रीन और सामीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज डॉक्टर फैज़ अहमद चिश्ती। अज़ान गिरामी क़द्र, मौजूदा सूरत हाल में पाकिस्तान और हिंदुस्तान का जो मामला चल रहा है, इस पर बहुत सारे दोस्तों ने मुझे मैसेजेस किए। इस पर मैंने तफसील से कुछ लिखा और कुछ बयानात भी रिकॉर्ड करवाए ग़ज़वा हिंद के मुतल्लिक़ और दीगर। लेकिन एक चीज़ जो बार बार मेरे से पूछी गई वो ये, एक तो मुझे एक दो वीडियो क्लिप भेजे गए। एक वीडियो क्लिप था इस्लामाबाद की लाल मस्जिद के मौलवी अब्दुल अजीज़ का बयान था, और दूसरा वीडियो क्लिप था दारुल देवबंद का। याद रखें, लाल मस्जिद का मौलवी अब्दुल अजीज़ भी देवबंद मसला से ताल्लुक़ रखता है, मकतब फ़िक्र से, और दारुल देवबंद तो है ही देवबंदियों का मरकज़ ना। दोनों की तरफ से जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए, यकीन जाने मैं तो सुनकर हैरान रह गया कि ये ख़ुद को मुसलमान कैसे कहते हैं। यानी मुसलमानों के ख़िलाफ़ इनके अंदर इतने बुग़्ज़ भरा हुआ है, इतने अदावत भरी हुई है, तो ये इस्लाम के ठेकेदार हैं कैसे। ये मेरा मकतब फ़िक्र देवबंद से ताल्लुक़ रखने वालों से भी सवाल है कि आपका मौलवी अब्दुल अजीज़ लाल मस्जिद वाला ख़तीब, वो ये कहता हुआ नज़र आया, जो मैंने सुना उसके वीडियो क्लिप में, कि ये पाकिस्तान हिंदुस्तान की जंग जो है, इसमें कोई जिहाद विहाद का सवाब नहीं है, जो मरेगा वो शहीद नहीं है, और ये कौमियत की वतनियत की जंग है। ये वही वतनियत का नारा है जो हुसैन अहमद तांडवी कांग्रेसी ने लगाया था देवबंदियों की तरफ से, और दारुल देवबंद वालों ने ये ऐलान किया कि इंडियन हुकूमत हमें इजाज़त दे, हमारे दारुल देवबंद के हज़ारों तलबा जाकर बॉर्डर पर खड़े होकर पाकिस्तानी फ़ौज से लड़ेंगे, यानी मुसलमानों के ख़िलाफ़ लड़ेंगे। क्योंकि पाकिस्तान तो इस्लामी रियासत है ना, मुसलमानों का मुल्क है। और एक इन्हीं के ही एक शख्स की, मौलवी साहब की वीडियो, उसमें उसने कुफ्र बका अस्तगफिरुल्लाह, कहता है जी हमें इंडियन हुकूमत इजाज़त दे, वो भी देवबंदी दारुल देवबंद से, हमें इंडियन हुकूमत इजाज़त दे, हम पाकिस्तानी फ़ौज को, पाकिस्तान फ़ौज तो क्या, अगर जिब्राईल अलैहिस्सलाम भी आ जाएं, पाकिस्तान की तरफ से आना चाहेंगे तो हम उनको भी नहीं आने देंगे। गोया ये खुदा से बड़े हो गए। और जालिमों, कौन से इस्लाम की बात करते हो तुम? तुम्हें शर्म नहीं आती ऐसी बातें करते हुए? इस्लाम को तुमने बिल्कुल पीछे छोड़ दिया। याद रखो मेरी बात। पहले मैं थोड़ा सा पैगाम दे लूँ और फिर ये बताता हूँ कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान, हिंदुस्तान और बांग्लादेश, बांग्लादेश भी मुसलमानों का मुल्क है, हिंदुस्तान और अफगानिस्तान, अफगानिस्तान भी मुसलमानों का मुल्क है। इन तीनों के साथ जब जब, और दीगर इस्लामी मुजाहिदीन जो हैं, जब जब भी हिंदुस्तान टकराएगा, हिंदू फौजें टकराएंगी, हिंदू बंदिया टकराएगा, याद रखिएगा ये हक और बातिल की जंग होगी, ये इस्लाम और कुफ्र की जंग होगी। हाँ, ये अहकाम अलग हैं, इस पर हम बात करेंगे ज़रूर, कि जो काफरों के साथ मिलकर मुसलमानों के खिलाफ लड़ेगा उसका हुक्म क्या है। तो वाज़ेह हदीस मुबारका मौजूद है, इस पर तफसील से अलग से मौजूद गुफ्तगू होगा कि जो काफिर के साथ लड़ता हुआ मर गया तो वो काफिर ही है, यानी काफिरों का साथ देते हुए लड़ता रहा और मर गया मुसलमानों के खिलाफ, तो वो उन्हीं में शुमार होगा, मुसलमानों में उसका शुमार नहीं होगा। इस पर थोड़ा सा गौर करना चाहिए मुसलमानों को कि हम हिंदुस्तानी, पाकिस्तानी, बांग्लादेशी, अफगानी, ये मैं कई बार अर्ज कर चुका, हम ये नहीं है। ये तो कौमियतें बताने के लिए हैं, इजहार के लिए हैं, तारुफ के लिए हैं, वरना तो हमारा रिश्ता तो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है। याद रखें कि जिब्राइल भी नहीं आ सकेगा, हम जिब्राइल को भी नहीं आने देंगे, इजराइल को भी नहीं आने देंगे। तुम खुदा से, अल्लाह रब्बुल इज्जत से बड़े हो गए हो। यहाँ मैं पैगाम देना चाहता हूँ खासकर हिंदुस्तान के मुसलमानों को और इन देवबंदी मकतबा फ़िक्र के लोगों को, कि जो इसी फ़िक्र पर चल रहे, वही कांग्रेसी फ़िक्र चल रही है, हिंदुओं के साथ इत्तेहाद, हिंदुओं के साथ चलना। याद रखो, अगर तुम हिंदू के खुदाओं को, बुतों को भी मान लो ना, अगर तुम उनकी गायों को माता मान लो ना, और गांव का मूत्र भी पीने लग जाओ ना उनके साथ, जैसे तुमने अभी ये बात की है कि हमें खड़ा होने दे, हम ये करेंगे, हम, तुम उनके सामने गांव का मूत्र भी पी लो ना, गांव का गोबर भी खा लो ना, जैसे वो खाते हैं पीते हैं, फिर भी तुम्हें वो इज्जत नहीं मिलनी जो मुसलमानों को मिलनी।
جو اسلام کے نام پر ملنی. اگر تم مسلمان ہو, اگر تم کلمہ پڑھتے ہو تو پھر اسلام کی بات کرو, اسلام کیا کہتا ہے. اور اسی طرح وہ اویسی, وہ بندر کے منہ والا, وہ بکواس کرتا ہے پاکستان کے خلاف. اپنی اوقات میں رہو جتنا تمہاری اوقات ہے. تم ہندو کے غلام, پہلے انگریز کے غلام تھے, اب تم لوگ ہندو کے غلام ہو, ہندو کے غلام ہی رہو گے. یہ سخت الفاظ مجھے اس لیے استعمال کرنے پڑے کہ تم ٹائیں کرنے آ جاتے ہو مسلمانوں کے خلاف. ہم مسلمان جہاں بھی کوئی مسلمان رہتے ہیں ہم اس کو اپنا بھائی سمجھتے ہیں, لیکن جب تم ٹاؤں کرو گے مسلمانوں کے خلاف تو پھر تمہاری ٹائیں کا جواب یہی دیا جائے گا کہ پہلے تم انگریز کے غلام تھے, اب تم ہندو بنیے کے غلام ہو. ہندو بنیے کی غلامی کرو, چاہے تم ان کے کچھ بھی کر لو, ان کی گاؤں کا متر پی لو, گوبر کھا لو, ان کے سامنے کچھ کر لو. ذلیل تمہیں انہوں نے ویسے ہی کرنا جیسے تم ہو رہے ہو. گلی کوچوں میں جیسے تمہیں مارا جا رہا ہے, پھر تمہاری تذلیل ہو رہی ہے, پھر بعد میں روتے ہو کہ ہمارے ساتھ ہندو یہ کر رہا ہے. قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنے خطبات میں میرے پاس لائبریری میں رکھے ہوئے ایک بات یہ واضح فرمائی تھی اس وقت خطابات کے اندر. ایک خطبے کے اندر انہوں نے فرمایا تھا کہ جو پاکستان کی مخالفت کر رہے ہیں مسلمان, جو ادھر رہ جائیں گے تو پھر ساری زندگی یہ ہندو کو اپنی وفاداری کا یقین دلاتے رہیں گے, ان کی زندگیاں ایسے ہی گزر جائیں گی. تو دارالعلوم دیوبند نے اس وقت بھی پاکستان کی تاریخ آزادی, پاکستان کی مخالفت کی تھی, اور ایک آدھے مولوی کے علاوہ باقی سب نے مخالفت کی تھی, اور کانگریس میں شامل ہو جائے گا, اندرا گاندھی نہرو کے ساتھ شامل ہو گئے تھے. تو اس وقت جو ہے نا مسلمانوں کی جب انہوں نے مخالفت کی تھی, تاریخ آزادی پاکستان کی مخالفت کی تھی, تو یہ اس وقت قائد اعظم محمد علی جناح نے کہا تھا. اس وقت سے لے کر آج تک یہ ہندو کو اپنی وفاداری کا یقین دلا رہے, مگر ہندو ان پر یقین کرنے کو تیار نہیں جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے ہیں. اسی طریقے سے اہل سنت و جماعت مکتبہ فکر بریلوی حضرات سے جو تعلق رکھتے ہیں ان سے میں گزارش کروں گا, میں اس پر بڑی تفصیل سے لکھ چکا ہوں کہ دو قومی نظریہ کے دائی حضرت مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت امام احمد رضا خان قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ تھے. کبھی پڑھ بھی لیا کرو, کبھی ہوش کے ناخن بھی لے لیا کرو. تم اندھے تعصب میں آ کر اپنے مسلمانوں کے خلاف نفرت کرتے ہو یا نفرت والی باتیں کرتے ہو. یہ وہ چند لوگ ہیں جو ایسا کرتے ہیں, میں ان کے متعلق کہہ رہا ہوں, باقی سب کے متعلق نہیں کہہ رہا ہوں. اور اسی طریقے سے دارالعلوم منظر اسلام بریلی شریف کا جو موقف ہے پاکستان کے متعلق اس کو بھی ذہن میں رکھ لیجئے. اب آتے ہیں ہم اس موضوع کی طرف کہ پاکستان اور ہندوستان, یاد رکھیں یہ بھی جتنے بھی حق اور باطل کی جنگیں ہوتی رہی ہیں انہی میں سے ایک معرکہ ہے, اور یہ ہوتا رہے گا, صرف ایک دن کے لیے نہیں ہوگا, یہ آگے بھی چلے گا. اس کا میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں. غزوہ ہند کی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت دی تھی اس کے خلاف, ہندو کے خلاف لڑنے والوں کے متعلق بھی, ہندوستان پر حملہ کرنے والوں کے متعلق بھی, تو وہ اس وقت تک جاری رہیں گی جب تک ہند پر مسلمان غالب نہیں آ جاتے, مسلمانوں کی حکومت قائم نہیں ہو جاتی, اور جب تک ہندو متعصب حکمران زنجیروں میں جکڑے نہیں جاتے, گرفتار نہیں ہوتے. یہ حق و باطل کا معرکہ ہے اور یہ جاری رہے گا. کسی کے ٹاؤں کرنے سے, کسی کے بھونکنے سے اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. مولوی عبدالعزیز کو میں کہنا چاہتا ہوں, تو جیسے کئی آئے بھونک کر چلے گئے, حق ہوتا ہے, باطل ہوتا ہے. تم بھونکتے رہو گے اور حق تمہارے بھونکنے سے مٹے گا نہیں انشاءاللہ العزیز. اور پاکستان کی افواج یاد رکھیں, ہمیں کسی جرنل سے اختلاف ہو سکتا ہے, کسی چیف سے اختلاف ہو سکتا ہے, کسی ایک دو چار بندوں سے اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن پاکستان کی فوج کا ہر جوان, ہر بچہ ہمارا بچہ ہے, ہر نوجوان پر ہمیں فخر ہے, اور ہم پوری قوم من حیث القوم اپنی پاک افواج کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. جس کو جو تکلیف ہے وہ اپنی تکلیف کا اظہار کرے, پھر دیکھیں گے ہم کہ تم چھپتے کہاں ہو, کھاتے بھی پاکستان کا ہو, بھونکتے بھی پاکستان کو ہو, تمہیں شرم نہیں آتی ہے؟ یاد رکھیں کہ زمین بھی پاکستان کی, مسجد بھی پاکستان میں بنائی, مدرسہ بھی پاکستان میں بنایا, بھونکتے بھی پاکستان کی افواج کو ہو, تمہیں شرم آنی چاہیے. بھونکتے پاکستان کو, تمہیں شرم آنی چاہیے. یہ حق و باطل کا معرکہ یاد رکھیں, یہ جاری رہے گا اور یہ قیامت تک جاری رہنا ہے, آج نہیں. اگر تم کہتے ہو کہ یہ جی قومیت کا جہاد ہے, تو پھر مجھے بتاؤ جہاد افغانستان کیا تھا؟ جہاد افغانستان کیا تھا؟ بتاؤ جہاد فلسطین کیا ہے؟ بتاؤ مدینہ المنورہ کی ریاست سے مختلف صحابہ کرام کی عمارتوں میں مختلف جگہوں پر جانا, دیگر ممالک کے اندر جا کر جہاد کرنا, یہ کیا تھا؟ اگر قومیت کا یہ جہاد ہے, یہ وطنیت کا جہاد ہے, نہیں.
तुम्हें शर्म आनी चाहिए, तुम इस्लाम की गलत ताबीर करते हो, तुम्हें शर्म नहीं आती है। अल्लाह तुम्हें हिदायत अता फरमाए। और ये बात ज़हन में रख लें, जब जब भी हक को बातिल की लड़ाई हुई है, अल्लाह के फजल करम से हक है, वो हक रहता है। बज़ाहिर कभी मगलूब भी अगर नजर आए किसी को, जैसे करबला के अंदर, तो वो मगलूब होकर भी गालिब होता है। ये बात ज़हन में रखें। कुफ्र और शिर्क ईमान के मुकाबले में आते रहे, तौहीद और शिर्क की ये टक्कर ये चलती रहेगी, हक और बातिल की ये टक्कर चलती रहेगी, लड़ाई ये चलती रहेगी, नेकी और बदी का तसादुम ये चलता रहेगा। इस्लाम और कुफ्र की जंग ये शुरू से चली आ रही है और ये कयामत तक रहेगी। ठीक है ना। अब तुम्हारी मर्जी है, तुम कुफ्र के साथ खड़े हो जाओ, तुम्हारी मर्जी है इस्लाम के दामन में आ जाओ, तुम्हारी मर्जी है गांव का मुत्तर पीने वालों के साथ खड़े हो जाओ, तुम्हारी मर्जी है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कहने वालों के साथ खड़े हो जाओ। जानते हो पाकिस्तान के अफवाज का नारा क्या होता है? नारा तकबीर अल्लाह अकबर, नारा हैदरी या अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ये पाकिस्तान की अफवाज का नारा होता है। पाकिस्तान के अफवाज ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ते हैं, उधर से जो सामने आए हैं वो राम राम करते हैं, वो राम राम करते हुए सामने आते हैं, वो गांव का मुतर पीकर सामने आते हैं, वो गांव के मुतर से मुंह धोकर सामने आते हैं। मौलवी अब्दुल अजीज और तुझ जैसे सारे तेरे दारुल उलूम देवबंद के जितने मौलवियों ने बक की है, गांव का मुतर पी के आया करो ना सामने हमारे, पियो ना सारी कौम के सामने गांव का मुतर, करो ना सारी कौम के सामने राम राम। ये क्या ढोंग रचाया हुआ है तुमने कि हम इस्लाम के ठेकेदार हैं। मैं ये उन लोगों को कह रहा हूं जो हिंदू की हिमायत में बढ़े चढ़े चले जा रहे हैं, उधर से भी और इधर से भी। तुम चाहे कुछ कर लो, पाकिस्तान अल्लाह की नेमत है, पाकिस्तान एक नूर है, ये बुझ नहीं सकता। ये एक ऐसा चिराग है जिसे अल्लाह अज़्ज़ व जल उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जलाया है। तुम्हारी फूंकों से ये कुछ बुझेगा नहीं। इस पर भी हम अलग से इंशाल्लाह गुफ्तगू करेंगे कि पाकिस्तान अल्लाह का अतिया है, पाकिस्तान एक नूर है, पाकिस्तान अल्लाह की नेमत है, पाकिस्तान का नाम ही पाकीज़ा है। तुम जैसे नापाक इसको कुछ नहीं कर सकते, ना इसका कुछ बिगाड़ सकते। समझ गए? ये तुम अपने दिमागों में बिठा लो। तुम चाहे जितने भी लोगों को जहन के अंदर गंद भर लो, तुम्हारे गंद भरने से कुछ नहीं होगा। ये तुम्हारा गंद तुम्हारे समेत हम निकाल के रख देंगे। याद रखें, हमारी पाकिस्तान की फौज का बच्चा बच्चा अपने वतन के दिफा के लिए खड़ा है, और मुसलमान पूरी कौम पूरी मिल्लत पाकिस्तान की वो अपनी अफवाज के साथ खड़ी हुई है। और फिर इन मुजाहिदीन की शान क्या, ये अगले बयान में मैं इंशाल्लाह अर्ज करूंगा। सरे दस्त हक को बातिल की ये जो लड़ाई है ये जारी रहेगी। याद रखें, एक बात ज़हन में रख लें, बातिल जो है कभी निमरूद की शक्ल में आता है, कभी फिरौन की शक्ल में आता है, और कभी अबू जहल की सूरत में आता है, कभी अबू लहब की सूरत में आता है, कभी ट्रंप की सूरत में आता है, कभी मैक्रोन की सूरत में आता है, कभी मोदी की सूरत में आता है। और इस्लाम हक का अलंबरदार इस्लाम जो है, दीन इस्लाम जो हक है, वो कभी सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सूरत में आया, कभी सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम की सूरत में आया, कभी फाराम की चोटियों से जमाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनकर चमका, और कभी अल्लामा फजल हक खैर आबादी बनकर चमका, कभी इमाम अहमद रजा खान बनकर चमका, और कभी पाकिस्तान की सूरत में एक नूर बनकर चमका। और आज पाकिस्तान की अफवाज उसी हक की अलंबरदार हैं और बातिल के सामने डट कर खड़ी हुई हैं, और बातिल को वो नाकू चने चुबवा दिए कि उस बातिल से चंदा ले लेकर खाने वाले, उस बातिल से चंदा ले लेकर अपना दारुल चलाने वाले आज कहते हैं पाकिस्तान के खिलाफ बकवास करते हैं। सुनो, तुम्हारी इस बक से कुछ भी नहीं होने वाला है। याद रखना, एक तरफ के होकर रह जाओ ना, या तो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के साथ खड़े हो जाओ, या फिर राम राम के साथ खड़े हो जाओ ना। खुला ऐलान करो कि तुम लोग मुसलमान नहीं रहे, तुम लोग गांव मुतर पीने वाले हो, तुम लोग गांव को माता मानने वाले हो, तुम लोग ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं पढ़ने वाले बल्कि राम राम पढ़ने वाले हो। हम ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ते हैं। जहां भी कोई ला इलाहा मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ता है वो हमारा भाई है, वो हमारे जिगर का टुकड़ा है, वो हमारे जिस्म का हिस्सा है, वो हमारे दिल दिमाग का हिस्सा है, वो हमारी रूह का हिस्सा है। याद रखें, लेकिन जो ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वालों के खिलाफ बकवास करेगा उससे हमारा कोई ताल्लुक नहीं रहेगा। ये मुसलमानों को अपने जहन में बिठा लेना चाहिए। और फिर जैसा कि मैंने अर्ज किया, बातिल
کبھی کربلا کے میدان کے اندر یزید کی صورت میں، شمر کی صورت میں، عمر بن سعد کی صورت میں آیا اور وحشت و بربریت کی اپنے طور پر سمجھا کہ میں بڑا جیت گیا ہوں، لیکن اسی کربلا کے میدان کے اندر حق بھی آیا، سیدنا عباس علمبردار رضی اللہ تعالیٰ کی صورت میں آیا، سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ و آپ کے رفقا رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کی نورانی صورتوں کے اندر آیا اور انہوں نے بتایا دنیا کو کہ حق کیا ہوتا ہے اور باطل کیا ہوتا ہے۔ بظاہر انہوں نے اپنا سر تو قربان کر دیا، لیکن آج بھی حسین زندہ ہیں رضی اللہ تعالیٰ۔ اسی طرح پاک وطن پاکستان کے لیے اپنی جانیں نچھاور کرنے والے مسلمان کی بات کر رہا ہوں کہ وہ شہید ہیں اور جنت میں انہیں اعلیٰ مقام ملے گا، اور جو مسلمان نہیں لیکن مسلمان فوج کا ساتھ دیتا ہے، اس کے اندر موجود ہے، پاکستان سے تعلق رکھتا ہے، اس کو اس دنیا میں اللہ اس کا اجر دے دے گا اور اسے بھی عزت ملے گی۔ یاد رکھیں پاک وطن کے اندر جتنے بھی قومیتیں رہتی ہیں ساری اپنے وطن سے محبت کرتی ہیں۔ اللہ تعالی ہمارے اس پاک وطن کو سلامت رکھے۔ یاد رکھیں کل یعنی میری مراد یہ کہ کچھ عرصہ پہلے کبھی یہ لال بہادر شاستری کی صورت میں آیا، مسٹر چاون کی صورت میں آیا، جنرل چودھری کی ناپاک صورتوں میں آیا، ڈاکوں لٹیروں کی صورتوں میں آیا، تو اس وقت بھی 1965 کے اندر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سرفروش غلاموں، اللہ کے شیروں، پاک افواج کے جوانوں، حضرت سیدنا مولا علی کرم اللہ وجہہ کے جان نثاروں اور ملک ملت کے بہادر پاسبانوں نے وہ جواب دیا تھا کہ آج تک وہ یاد کرتے ہیں۔ 71 میں اپنے غداری نہ کرتے تو ان کی جرت نہ تھی، یہ الگ موضوع ہے۔ اب دیکھیں اگر اس صورت کو دیکھیں تو آج پھر یہ آئے، انہوں نے پھر للکارنے کی کوشش کی، پھر اللہ کے شیروں کو للکارا ہے۔ کس قوم کو للکارتے ہو تم مودی؟ اور گاؤں کی متر پینے والوں، تم کس قوم کو للکارتے ہو جن کا کلمہ ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، جن کا نظریہ ہے کہ موت ہمیں مارتی نہیں ہے، کہ موت کے بعد زندگی ہے، جن کا نظریہ ہے شہادت یا اس کے بعد غازی، شہید ہو گئے قتل ہو گئے تو شہید ہیں، اور اگر بچ گئے تو غازی ہیں، اور شہادت کے بعد اعلیٰ درجے ہیں، ان کو ڈراتے ہو تم۔ مسلمان موت سے نہیں ڈرتا ہے، یاد رکھیں۔ میری پاک فوج کا ہر جوان، ہر بچہ یاد رکھے، جو تم اس دنیا کی زندگی میں جی رہے ہو نا، اللہ تمہیں آخرت میں جو زندگی عطا کرتا ہے وہ اس سے بھی کئی گنا زیادہ اچھی ہوتی ہیں۔ اس پر میں الگ سے انشاءاللہ آپ کے لیے، سب کے لیے انشاءاللہ اس پر میں بیان ریکارڈ کرواؤں گا۔ پھر آپ دیکھیں کہ اس وقت بھی ہم نے تمہیں، ہمارے جوانوں نے، پاک فوج کے جوانوں نے، اللہ کے شیروں نے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں نے، مولا کائنات حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے خادموں نے، نوکروں نے تمہیں دھول چٹا دی تھی، تمہیں بتایا تھا، اور آج پھر تم آئے۔ پھر جب تم آئے تم نے حملہ کیا تو جانتے ہو تمہارے ساتھ کیا ہوا ہے؟ تمہیں پتہ ہی نہیں چلا کہ تمہارے ساتھ ہوا کیا ہے۔ ابھی تو یہ تھوڑا کم ہے، ابھی تو ضربیں اور لگنی تھی نا، تم بھاگے بھاگے پھر امریکہ کے پاس گئے ہو کہ آؤ ہمیں بچا لو۔ یہ تمہاری منافقت ہے، یا جاری کرتے ہو۔ میں پاک افواج سے کہوں گا، پاک افواج کے سپہ سالار سے کہوں گا، پاکستان کے اداروں سے کہوں گا، یہ ہندو مکار ہے، یہ ہندو بنیا، خاص کر مودی گجرات کا قصاب، یہ مکار ہے، اس کی مکاری میں مت آئیے گا، ہوشیار رہیے گا، جاگتے رہیے گا۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم سمجھ لیں کہ واقعی انہوں نے کہا ہے کہ ہم لڑنا نہیں چاہتے اور ہم چپ کر کے بیٹھ جائیں تو یہ چھپ کر پھر وار کرے گا۔ اور میں امید کرتا ہوں اپنے جوانوں سے، اپنے شاہینوں سے، میں امید کرتا ہوں کہ وہ ہر وقت تیار رہیں گے اور ان کو پھر ایسا سبق سکھائیں گے۔ اگر اب دوبارہ مودی نے جرت کی تو پھر انشاءاللہ اس کو وہ جواب ملے گا کہ یہ یاد کرے گا۔ یاد رکھیں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی مجاہدین اسلام کی تعریف فرمائی۔ رب کریم نے قرآن کریم کے اندر جو جہاد کا پیغام دیا ذرا سنیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیارے محبوب علیہ السلام کو حکم فرمایا، یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم ومأواہم جہنم وبئس المصیر۔
اے غیب کی خبریں دینے والے نبی، ان کافروں اور منافقوں سے جہاد کیجئے اور ان پر سختی کیجئے، اور ان کفار کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ لال مسجد کے مولوی عبدالعزیز، دارالعلوم دیوبند کے ہندوؤں کے حواری ملا، سن لو، یہ قرآن کہتا ہے کہ کافروں کا ٹھکانہ جہنم ہے، ہندو کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ تم ہندو کے ساتھ مل کر مسلمانوں سے لڑنا چاہتے ہو؟ شرم تم کو نہیں آتی ہے؟ تمہارا اسلام کا دعویٰ کہاں گیا؟ اسلام کی ٹھیکیداری تمہاری کہاں گئی؟ تم تو کہتے ہو پوری دنیا میں اسلام کے دائی ہیں جی، اسلام کے مجاہد ہیں، یہاں تمہارا اسلام کہاں گیا ہے؟ شرم نہیں آتی؟ اگر مسلمانوں کو حمایت نہیں کر سکتے تھے، کم سے کم بے شرمو چپ تو رہ جاتے، تاکہ تمہارے مسلمان کہلانے کا بھرم تو رہ جاتا، تمہارا کلمہ پڑھنے کا بھرم تو رہ جاتا۔ تم نے ہندو گو کا موتر پینے والے کی حمایت کر کے اور کہا جبرائیل بھی نہیں آ سکے گا، اس کی حمایت کر کے تم نے اپنی اوقات دکھا دی، تم نے اپنی اصلیت دکھا دی کہ تمہارا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ پاکستان اسلام کا کلا تھا، ہے اور رہے گا۔ یاد رکھیں، پاکستان کی افواج جو ہیں وہ مجاہدین اسلام تھے، مجاہدین اسلام ہیں اور مجاہدین اسلام رہیں گے۔ یہ جب بھی لڑتے رہیں گے ہندوستان سے، تب ان کو وہی فضیلت حاصل رہے گی جو شہداء کو فضیلت حاصل ہوتی ہے، ان مجاہدین کو فضیلت حاصل ہوتی ہے، ان غازیوں کو فضیلت حاصل ہوتی ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہے کہ غزوہ ہند ہوگا۔ تو غزوہ ہند جو ہوگا تو یہ اسلام کے لیے جب تک لڑتے رہیں گے، انہیں بشارت اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرما دی۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اللہ رب العزت نے عام مسلمانوں کو حکم دیا، وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ، اے ایمان والو ان کافروں سے، مشرکوں سے اس وقت تک لڑتے رہو جب تک کہ فتنہ ختم نہ ہو جائے۔ میں پاک افواج سے گزارش کروں گا، پاک افواج کی سپہ سالار سے کروں گا، چاروں افواج کے سپہ سالاروں سے گزارش کروں گا، پاکستان کی حکومتوں سے اور حزب اختلاف کے قائدین سے گزارش کروں گا، متحد ہو جاؤ، یکجا ہو کے کھڑے ہو جاؤ اس فتنے کے مقابلے جس کو مودی قصاب کہا جاتا ہے، گجرات کا یہ قصاب، یہ دنیا کا ہٹلر کا دوسرا روپ جو ہر طرف نفرتیں پھیلا رہا ہے۔ اس نے ہندوستان میں بھی نفرتیں پھیلائیں، مسلمانوں کے خلاف نفرتیں پھیلائیں، اپنی ہندو قوم کے اندر بھی، بڑی قوم ہے جی، چھوٹی قوم ہے، وہ نفرتیں اس قصاب نے، اس فتنہ گر نے پھیلائی ہیں۔ تو تمام متحد ہو جاؤ اور اس کو اس وقت تک ٹھکائی کرو، اس کی اس وقت تک اس کو مارو جب تک کہ یہ فتنہ ختم نہیں ہو جاتا۔ یہ اللہ کا حکم ہے، وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ، اور جب ان سے لڑو تو اس وقت تک جب تک کہ فتنہ ختم نہ ہو جائے۔ پھر رب کریم نے آگے بے شمار آیات مبارکہ ہیں جن میں جہاد کا حکم دیا، مسلمانوں کو اللہ کی راہ میں کھڑے ہونے کا حکم دیا۔ یاد رکھیں یہ ظالم ظلم کر رہا ہے، کشمیر کے مسلمانوں پر دیکھیں کیسے ظلم کر رہا ہے، کتنے سالوں سے ظلم کر رہا ہے، وہاں ہماری بہنوں پر، وہاں ہماری بیٹیوں پر، وہاں ہماری ماؤں پر، ہمارے بچوں پر، ہمارے بزرگوں پر۔ دیوبند کے مفتیوں سے میں پوچھتا ہوں، دارالعلوم دیوبند کے مفتیوں سے، مولویوں سے میرا سوال ہے، کبھی تم کشمیر، مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں پر جو ظلم ہو رہا ہے اور ظالموں، کبھی اس کے خلاف بولے ہو؟ کبھی تمہاری زبانیں کھلی ہیں؟ کبھی تم نے کہا کہ ہم اٹھ کر چلتے ہیں اور مقبوضہ کشمیر کی اپنی بیٹیوں کی عزتوں کی حفاظت کریں گے، اس کے لیے دیوار بن کر کھڑے ہو جائیں گے، ڈھال بن کر کھڑے ہو جائیں گے؟ وہاں تمہاری زبان کھلتی نہیں جہاں مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے، اور یہاں پاکستان پر ہندو بنیا حملہ کرتا ہے مکاری سے اور تم اس کی حمایت میں آ جاتے ہو۔ شرم تم کو مگر نہیں آتی؟ تمہارے سارے وہ جہاد کے ڈھونگ پول جو ہے نا وہ کھل چکے، تمہارے بے نقاب ہوتے جا رہے، اور وقت تمہیں اور بے نقاب کرے گا۔ کل بھی تم نے انگریز کے ساتھ مل کر مسلمانوں سے غداری کی تھی، اور سکھوں کے خلاف تم نے سکھوں کے خلاف جھوٹے جہاد کا ڈرامہ رچایا انگریز کے ساتھ مل کر، اس لیے کہ سکھ مسلمانوں کی حمایت کر رہے تھے۔ اور غداروں، مسلمانوں سے کب تک غداری کرتے رہو گے؟ کشمیر کی بیٹیاں تمہیں پکار رہی ہیں، مقبوضہ کشمیر کی مائیں تمہیں پکار رہی ہیں، مقبوضہ کشمیر کے بچے تمہیں پکار رہے ہیں، جوان پکار رہے ہیں، بزرگ پکار رہے ہیں۔ جہاں مودی قصاب ظلم کر رہا ہے، یہ تمہارا باپ ظلم کرتا ہے، وہاں تمہاری زبان نہیں کھلتی ہے، وہاں تم نہیں بول سکتے ہو۔ میں نے آج تک تمہارا ایک بیان بھی نہیں سنا کہ تم نے بولا ہو۔ یہ دارالعلوم دیوبند کی بات کر رہا ہوں، انڈیا کی بات سنیں۔ پاکستان کے اندر تو پھر بھی رکھ رکھاؤ کے اندر نا کوئی نہ کوئی مولوی ان کا بول پڑتا ہے، اللہ رب العزت ان کو ہدایت عطا فرمائے۔ اور یاد رکھیں میرا پاکستان کل بھی روشن تھا، میرا پاکستان
आज भी रोशन है और क़यामत तक ये रोशन रहेगा। पाक अफवाज ने जो कारनामा सर अंजाम दिया, हमारे शहीदों ने जो सर कारनामा सर अंजाम दिया, मोदी के घर में जाकर घुसकर जिस तरीके से उसे बताया कि शहीदों से लड़ोगे तो लड़ नहीं सकोगे, अल्लाह के नूर से लड़ोगे तो लड़ नहीं सकोगे, ला इलाहा इल्लल्लाह से लड़ोगे तो लड़ नहीं सकोगे, तुम सामने आने की हिम्मत नहीं कर सकते हो। मेरी तमाम तर दुआएं अपनी पाक अफवाज के तमाम जवानों के साथ हैं और तमाम मुजाहिदीन इस्लाम जो सामने जो गायबाना तौर पर अपनी पाक अफवाज की मदद कर रहे हैं, उन तमाम के लिए मेरी दुआएं हैं कि अल्लाह ताला उन्हें, हमें, हमारी नस्लों को, हमारे पाक वतन को ता क़यामत सलामती अता फरमाए। मेरी पाक अफवाज के जवानों को अल्लाह अज़्म, हिम्मत और हौसला अता फरमाए। याद रखें, फिर रिपीट कर दूं आखिर के अंदर, हमें जर्नैलों से, चंद जर्नैलों से इख्तलाफ हो सकता है, उनकी पॉलिसियों से भी इख्तलाफ हो सकता है, आपको भी हो सकता है, किसी को भी हो सकता है, लेकिन याद रखें मिन हैसुल कौम, हमारा पाक फौज हमारा इदारा है, पाक फौज का हर बच्चा हमारा बच्चा है, हर जवान जो हमारी उम्र का है वो हमारा भाई है, जो हमसे छोटा है वो हमारा बेटा है, हमारा बच्चा है, हम सब उनके साथ खड़े हुए हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत उनके कदमों को इस्तिकामत अता फरमाए। पाक फौज के जवानों से, चूंकि उसके अंदर मेरे बहुत सारे शागिर्द हैं पाक फौज के अंदर, तो उन जवानों से मैं यही कहूंगा कि याद रखो, घबराना नहीं है, पूरी कौम आपके साथ खड़ी है। हरम काबा के अंदर आपके लिए दुआएं हो रही हैं, हरम नबवी के अंदर, मस्जिद नबवी के अंदर आपके लिए दुआएं हो रही हैं, तुर्की के अंदर आपके लिए दुआएं हो रही हैं, किबला अव्वल बैतुल मक़दस के अंदर आपके लिए दुआएं हो रही हैं, फलस्तीन के मुसलमान भी दुआएं कर रहे हैं कि जब तुम्हारे शाहीन उड़े तो आवाजें आई अरब की दुनिया से भी, अरब से भी ठंडी हवाएं आई कि कोई तो है जो उठे हैं और जिनकी चमकार, जिनकी ललकार ने कुफ्र को ललकारा है, और वो पाक फौज है और वो पाकिस्तान के मुसलमान हैं। हम सब एक हैं और पाकिस्तान की फौज को ये मैं अर्ज करना चाहूंगा, घबराना नहीं है, अकेले नहीं हो। पाकिस्तान की फौज का हर जवान, पाकिस्तान का हर जवान, हर बच्चा, हर बूढ़ा, हर माँ, हर बहन, हर बेटी आपके साथ खड़ी हुई है और हर लम्हे आपके लिए दुआएं भी कर रहे हैं। और अगर जरूरत पड़ी तो आपने देख लिया होगा ना कि जब आप निकले तो बॉर्डरों पे, जब आप निकले तो छावनियों से, जब आप निकले तो जहां जहां से आपने जहाज उड़ाए, जहां जहां से आपने मिसाइल उड़ाए, कौम के अफराद, कौम के तुम्हारे भाई, तुम्हारी बहनें, तुम्हारी बेटियां तुम्हारे लिए दुआएं भी कर रहे थे और तुम्हारे साथ भी खड़े थे। अल्लाह रब्बुल इज्जत पाकिस्तान को ता क़यामत सलामत रखे। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारे पाक वतन को अंदरूनी बैरूनी तमाम किस्म के दुश्मनों को इस शर से महफूज रखे। आमीन।